بڑی محبت دلال عقیدت دلال شیر سوزا کون ہے علی کون ہے علی صاحب فکر و نظر حق کا ولی کہتے ہیں صاحب فکر و نظر حق کا ولی کہتے ہیں کاشف کنز و حبیب ازلی کہتے ہیں صاحب فکر و نظر حق کا ولی کہتے ہیں کاشف کنز و حبیب ازلی کہتے ہیں ارے جس کو ڈوبا ہوا سورج بھی پلٹ کر دیکھے ہم اسے اپنے عقیدے میں علی کہتے ہیں ارے جس کو ڈوبا ہوا سورج بھی پلٹ کر دیکھے جس کو ڈوبا ہوا سورج بھی پلٹ کر دیکھے ہم اسے اپنے عقیدے میں علی کہتے ہیں جڑا جڑا حسین بادشاہ بن دے تو ہچا کے سینے کا ٹل لا کے بولے گا یہ بات کس قدر ہنسی جو کہہ گئے معین الدین کہ دین کی پناہ حسین ہے تو ہچا کے بولے بادشاہ بادشاہ حسین ہے ایسا بادشاہ حسین ہے یہ بابا یہ بات کس قدر حسین جو کہہ گئے معین الدین کے دین کی پناہ حسین ہے یا حسین ہے ایسا بادشاہ حسین ہے یا حسین ہے علی کے لال محمد کے چین زندہ باد علی کے لال محمد کے چین زندہ باد جناب فاطمہ کے نور حسین ہے علی کے لال محمد کے چین زندہ باد جناب فاطمہ کے نور زندہ باد ہے جس کا پاک لہو ہے جس کا پاک لہو بس وہی پکارے گا ہر ایک کہہ نہیں سکتا حسین زندہ باد کرے گا نہ کوئی دوسرا حسین ہے سبحان اللہ علی کے لال محمد کے چین زندہ باد جناب فاطمہ کے نور عین زندہ باد ہے جس کا پاک لہو ہے جس کا پاک لہو بس وہی پکارے گا ہر ایک کہہ نہیں سکتا حسین زندہ باد حسین ہے بتا بتا یزید بتا چھپے کا سر شرارا ہر ہر بڑا حسین حسین ہے صدا یہ آئی جان لے صدا صدا حسین ہے اور بشر سے چل بشیر تک بتا میں کتنے نام لوں بشر سے چل بشیر تک بتا میں کتنے نام لوں ارے بڑے بڑے یہ کہہ گئے بہت بڑا حسین ہے شہید اس پہ بے شمار ہے
ایک بندہ آ گیا حضور دی بارگاہ دے اندر نال اپنا بچہ لے کے آ گیا آ کے سوال کیتا اے نبی تسی تے غیب دی خبراں دیندے ہو مینوں دسو لوگ اے گمان کردے ہیں لوگ اے آندے ہیں اے بچہ تیرا نہیں اے بچہ حرام دا ہے کسے ہور دا خون ہے تسی دسو اے بچہ میرا یا نہیں کریم آقا نے آکھیا اے سوال کرن والے بیٹھ جا او بیٹھ گیا کچاری لکھی ہوئی ہے تھوڑی دیر گزری جناب حسنین کریم تشریف لے آئے امام حسین علیہ السلام آئے کچہری دے اندر او جڑا چھوٹا بچہ ہی چھوٹا بچہ او ادبن کھڑا ہو گیا حسین دے ادب وچ کھڑا ہو گیا میرے کریم آقا نے او سوال کرن والے نو مخاطب کر کے آکھیا اے سوال کرن والے تینو مبارک ہوئے تیرا بچہ حلال دے فرمایا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس دی پہچان کی ہے کہ حلالی ہے کریم آقا نے ارشاد فرمایا تینو مبارک ہوئے تیرا بچہ حلالی ہے کیونکہ کوئی بھی حرامی میرے حسین کا احترام نہیں کرے گا فنا کے بعد فنا کے بعد عذاب سے مجھے نجات مل گئی سوال جب کیا گیا کون تیرا رہنما تو میں نے کہہ دیا اپنا رہنما بن دے راہبر بن دے سوال جب کیا ہے کون تیرا رہنما تم نے کہہ دیا دونوں ہاتھوں کو جھنڈا بجا کے واپس اے سوال شاہ حسین ماشاءاللہ اسلم بھائی نے نعرہ لا چھڑیا تے میرا جملہ سن لو اے تھوڑا جا سادہ کر فرق شیر بھائی میرا جملہ سن لو بھائی فضل رسول دے حوالے میں مائک کردا پیا توجہ میرے بلے صاحب نقش پیغمبر سا کوئی ڈھونڈ کے لا اسلم بڑا سنی صاحب نقش پیغمبر سا کوئی ڈھونڈ کے لا ارے در تو ملتا نہیں گھر تو ملتا نہیں در سا کوئی ڈھونڈ کے لا اور ایک دو دن کی نہیں صدیوں کی اجازت ہے تجھے ارے علی کو چھوڑ کلندر سا کوئی ڈھونڈ کے لا سخی لال کلندر بولو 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 سخی لال کلندر جھولے جھولے لال جو جو جھولے لگائے گا اپنے من کی مراد پائے گا بولو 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 سخی لال کلندر ساڈی بزم دے سنا خان کریم آقا دے خوبصورت اور سونے سنا خان جناب محترم محمد فضل رسول قاضی صاحب تشریف لے کے آن گے اپنی نوکری کریم آقا دی بارگاہ دے اندر پیش فرمان گے سارے احباب رل کے ایک نعرہ سنا چھڈو نعرہ تکبیر نعرہ رسالت یا اللہ
ਜਿਹੜਾ ਦੋਵੇਂ ਹੱਥ ਚਾ ਕੇ ਸੀਨੇ ਦਾ ਢਿੱਲ ਲਾ ਕੇ ਲੜ ਦਾ ਜਵਾਬ ਦੇਵੇ ਅੱਜ ਰਾਤ ਉਹਨੂੰ ਇਮਾਮ ਜ਼ਮਾਨਾ ਦੀ ਜ਼ਿਆਰਤ ਨਸੀਬ ਫਰਮਾ ਹੱਥ ਚਾ ਕੇ ਬੋਲ ਨਾਰਾ ਹੈ ਹੈਦਰੀ